अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद मंसूर। आज अहम टॉपिक है इमरान खान चेयरमैन पीटीआई, उनके हवाले से अहम डेवलपमेंट्स मज़ीद सामने आई हैं। जो एक बड़ा धचका जो पीटीआई को लगा है वो फ़र्रुख हबीब का पीटीआई से और इमरान खान से लाताल्लुकी है और जहांगीर तरीन की जो पार्टी है उससे ज्वाइन किया है। बहुत सारी उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो चीज़ें हैं वो सामने आई हैं। 9 मई के बाद की सूरत हाल और उस हवाले से क्या कुछ होता रहा, साइफर के हवाले से फ़र्रुख हबीब की भी गवाही सामने आ गई है। उसमें इमरान खान जो पहले ही बहुत मुश्किलात में हैं और शाह महमूद कुरैशी उन पर मज़ीद प्रेशर बढ़ेगा और इस हवाले से आने वाले चंद दिन बड़े ही अहम हैं। हम आज जो बात करने जा रहे हैं वो एक तो अकरबा परवरी जो 3.5 साल 4 साल रही, उससे पहले केपीके में पीटीआई की हुकूमत रही और मजमूई तौर पर 9 साल केपीके में उनकी हुकूमत रही। तो अकरबा परवरी जिससे इमरान खान अपने मुखालफिन पर तो ये इल्ज़ाम लगाते थे, लेकिन खुद वो किसी से पीछे नहीं रहे, बल्कि बहुत सारों को तो उन्होंने क्रॉस किया और तफसीलात हमारे सामने हैं। हम आज डिस्कस ये भी करेंगे और इसके साथ साथ एक नए मुकदमे में, करप्शन के एक मुकदमे में चेयरमैन पीटीआई वो फंसने जा रहे हैं और उनका जितना भी एक उनके फॉलोअर्स थे उनके लिए ये बहुत बड़ा धचका है कि जो वो प्रचार करते थे, जो नसीहतें करते थे और अपने आप को मिस्टर क्लीन, और ख़ास तौर पे जो उनका एक वेलफेयर का एक पर्सनैलिटी थी कि वो जैसे उन्होंने शौकत खानम अस्पताल के हवाले से कहा कि उन पर लोग ट्रस्ट करते हैं, चंदा उनको मिलता है पाकिस्तान में और किसी को नहीं मिलता। उस चंदे के साथ वो क्या करते रहे, उस हवाले से बहुत होशरबा जो तफसीलात हैं और एक नया केस वो अब सामने आ चुका है। केस तो पुराना है लेकिन उसमें पेशरफ्त और उसमें भी सवाल जवाब होंगे, उसकी बड़ी अहम तफसीलात हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। सबसे पहले जो अकरबा परवरी चेयरमैन पीटीआई के दौर में रही, बुशरा बीबी उनकी अहलिया तो जिस तरीके से पार्टी चला रही थी और उस पार्टी को ना सिर्फ उन्होंने चलाया बल्कि हुकूमत चला रही थी। फिर पंजाब में जो उनका किरदार था वो सामने आ चुका है। नए कुछ नाम हैं जिसमें जुल्कर नैन अली खान है। इनको यूटिलिटी कॉरपोरेशन का चेयरमैन बनाया गया था और ये कौन साहब हैं? ये वो हैं जो सऊदी अरब में इमरान खान के दौरे, उनके पूरे इंतज़ाम खर्चा ये उठाते थे। और जो उमर फारूक गोल्डी है वो इमरान खान का जो पुराना दोस्त है करीबी, उसको इमरान खान के दौर में जो बोर्ड ऑफ गवर्नर जो पनाहगाहें बनाई गई थी जिनका बड़ा चर्चा है, उसका चेयरमैन मुकर्रर किया गया और जो बुशरा बीबी की वजह से उसको इस ओहदे से बाद में हटाया भी गया। जो इमरान खान के अपने कज़न हैं नौशेरवां बरकी, वो अमेरिका में मुकीम थे। लेडी रीडिंग अस्पताल पेशावर का उनको चीफ एग्जीक्यूटिव बनाया गया। फिर उसके बाद नौशेरवान बरकी को इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी पेशावर का जो बोर्ड ऑफ गवर्नर है उसका रुकन भी बनाया गया था। ये अकरबा परवरी की चंद एग्जाम्पल्स हैं और इसमें जो सबसे बड़ी जो है वो तो बुशरा बीबी है। और इसमें इमरान खान साहब के जो घर के अंदर भी इसमें इख्तलाफात वो बन गए हैं। जो भाभी और नंद एक रवायती लड़ाई भी रही है वो बनी गाला में और प्राइम मिनिस्टर हाउस में। वो बहुत पहले तो इसकी तफसीलात अब जो सामने आई हैं वो उसके बड़े किस्से हैं। इवन ये कि बुशरा बीबी ने अपनी जो नंद है, जो इमरान खान की जो बहनें हैं, उनका बनी गाला में दाखिला तक बंद करवाया। बुशरा बीबी ने इसके अलावा वहाँ पे जो अपनी जो बहनें हैं उनका उस हवाले से मुखबरियाँ वो मांगती थी अपने स्टाफ से और सारी, और इमरान खान को भी वो उनसे दूर करने के लिए कोशिश करती थी। और जो रोज़ाना के जो मामूलात हैं उसका तो सबको पता है कि इमरान खान के वो बुशरा बीबी ही मंजूर करती थी और मामला तय करती थी। जो पंजाब ब्यूरोक्रेसी है उसमें हाई प्रोफाइल तकर्रियाँ वो करती थी ब्यूरोक्रेट्स के हवाले से। सोशल मीडिया की भी बात है, वो उसमें भी सारा किरदार बुशरा बीबी का था। तो चीज़ें सामने आ चुकी हैं कि किस तरीके से वो बयानिया कि अभी हम ये करेंगे, और जो आगे उसकी जो वीडियोस ऑडियो सामने आई हैं 9 मई के हवाले से भी, उसके बाद से भी फौज पे प्रेशर डालना है, आर्मी चीफ पे ऐसे करना है, DGISI के हवाले से टोटल पूरा निज़ाम वो बुशरा बीबी के कंट्रोल में था। इमरान खान तो जो बज़ाहिर बड़ा ताकतवर उसका एक परसेप्शन थी कि हुक्मरान था
کسی کو خاطر میں نہیں لاتا تھا. بشرا بی بی کے ہاتھوں وہ کٹ پتلی سے بھی بدتر صورتحال تھی اس کی, اور جو کچھ ہوتا رہا بڑا حیران کن ہے. جو بشرا بی بی ہے اس نے ایک اور اہم کام بھی کیا تھا. جو خدیجہ محبوب ہے, ڈاکٹر محبوب الحق کی اہلیہ, وہ امریکہ میں مقیم تھی. اس کو بھی عمران خان کو اس نے زور دیا کہ اس کو بلایا, یہاں پہ آیا, بلا کے اس کو عہدہ دیا جائے, لیکن خود خدیجہ جو محبوب ہے اس نے آنے سے انکار کیا. پھر فردوس عاشق عوان کے ساتھ بشرا بی بی کے بہت خراب تعلقات تھے. پھر اس میں بڑی ایک دلچسپ صورتحال ہے, ایک اہم بات ہے, بابا عملیات جس کا بشرا جو فردوس عاشق عوان کا اس کے ساتھ تعلق تھا, اور اس کے وہ قریبی جو حلقہ احباب میں تھیں, انہوں نے جب اپنا تعارف اس کے ساتھ کروایا بشرا بی بی سے, تب جا کے پھر فردوس عاشق عوان کو رسائی ملی بشرا بی بی کے قریب, اور پھر اس کے بعد ان کو وزیر بنایا گیا. وہ فردوس عاشق عوان بشرا بی بی کے ہاتھ چومتی تھی. یہ فردوس عاشق عوان صاحبہ سے خود بھی پوچھا جا سکتا ہے. کچھ اور بھی دلچسپ جو تفصیلات ہیں فردوس عاشق عوان صاحبہ کی کے پاس, وہ کبھی وقت آئے گا تو وہ ضرور سامنے لے کر آئیں گی. تو جو یہ ساری صورتحال تھی اقربا پروری کی اور ساری, اب جو بشرا بی بی اور عمران خان کی بہنیں, ان کے درمیان جو لڑائی ہے, یہ بھی ایک خبر ہے بہت جو اب باہر آنے والی ہے, جلد یہ باہر آ جانی ہے. اور لڑائی وہی ہے پی ٹی آئی پہ قبضے کی, اور اس میں پی ٹی آئی پہ قبضے کی لڑائی ہے کہ عمران خان کی طرف کے اوپر بھی سننے میں یہ آ رہا ہے کہ بڑا پریشر ہے کہ آپ جیل کے اندر سے ہی اپنا جو جانشین ہے وہ مقرر کر دیں. بشرا بی بی اپنا پورا زور اپنی جانب اس نے لگایا ہوا ہے, اور عمران خان کی بہنیں ہیں وہ چاہتی ہیں کہ پی ٹی آئی کی جو جانشینی ہے اس کی اناؤنسمنٹ ہو جائے ان کا. تو یہ لڑائی بھی سامنے آنے والی ہے, کون حقدار ہے کون نہیں یہ ان کے گھر کی بات ہے. لیکن نند جو بھاوج کا جو روایتی لڑائی ہے وہ یہاں بھی اس ملک میں سب نے دیکھی ہے کہ اس کا خمیازہ ملک کو بھگتنا پڑا ہے. اور اب اہم سوال جو ہم آخری جو تفصیلات ہیں عمران خان کی کرپشن کی وہ بتانے سے پہلے وہ یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ بشرا بی بی ابھی تک کیوں اس طرح آزاد ہے, جب ہر چیز میں اس کا ذکر آ رہا ہے, ہر خرابی میں اس کا نام ہے. عمران خان کو بھی تباہ کرنے میں, عمران خان کے ذریعے اس ملک کو تباہ کرنے میں اس کی اپنی پارٹی کا بیڑا غرق کیا ہے, پاکستان کا امیج خراب ہوا ہے, پاکستان کی نوجوان نسل کو تباہ کیا ہے سوشل میڈیا کے ذریعے, اداروں پہ حملہ آور ہوئی ہے, اداروں کے خلاف پوری ایک کیمپین چلائی گئی ہے. اس کو ابھی تک کیوں اس پہ ہاتھ نہیں ڈالا جا سکا اس طریقے سے جیسے ڈلنا چاہیے؟ اگر یہ ساری باتیں درست ہیں جو سامنے آ رہی ہیں اور ان کی کوئی تردید بھی نہیں ہو رہی بلکہ جو ثبوت ہیں وہ تو بڑھتے جا رہے ہیں, تو بشرا بی بی کی باری کب آئے گی؟ یہ ہم سوال چھوڑتے ہیں. آخری جس پہ آج ہم اپنا یہ ویلاگ ختم کریں گے, یہ جو نیا کیس کرپشن کے حوالے سے, عمران خان کی پرسنالٹی میں سب سے اہم جو اس کے حامی, جو اس کے چاہنے والے, وہ یہ کہتے کہ عمران خان پر پوری قوم کا, عوام کا اعتبار اتنا کہ وہ لاکھوں کروڑوں اربوں روپے کا چندہ اس کو دیتے تھے بغیر رسید کے, کیونکہ ان کو پتا تھا, اس پہ ایمان کی حد تک یقین تھا کہ وہ اس پیسے کو صحیح استعمال کرے گا. لیکن جناب اگست 2022 میں ایک ٹیلی تھون سب کو یاد ہوگی, پاکستان میں سیلاب آیا تھا, سیلاب زدگان کے حوالے سے اس میں اربوں روپے کے اعلانات اس لائیو جو ٹرانسمیشن ہے اس میں ہوئے تھے. اس حوالے سے وہ پیسے اس میں خرد برد وہ ہوئی ہے, اور نیب کے پاس یہ کیس ہے. 15 ارب روپے 3 ٹیلی تھون میں یہ پلیج ہوئے تھے, اور 4.6 ارب روپے اکنالج کیے گئے تھے کہ یہ وصول ہو گئے ہیں. چلیں جو 15 ارب کو چھوڑ دیں, 4.6 ارب میں جو 2.1 ارب ہے وہ پنجاب بینک میں ڈپازٹ اس کا ظاہر کر دیا گیا. 1.1 ارب بینک آف خیبر میں کیا گیا. پھر کہاں استعمال ہوا وہ بھی ایک اگلی بات ہے, سامنے آئے گی. 1 ارب روپے جو سندھ کے بینک میں تھا, آنا تھا اور سندھ سے آنا تھا, اس کی کہیں اکنالجمنٹ نہیں ہے, وہ غائب ہے, اس کا کچھ اتا پتہ نہیں ہے. اس کے بارے میں معلوم ہونا ضروری ہے. اور جو یہاں جو پیسے باقی جگہوں پہ آئے تھے وہ کہاں استعمال ہوئے وہ بھی. اس کے علاوہ $6,50,000 $6.5 لاکھ یہ پی ٹی آئی انصاف ریلیف فاؤنڈیشن USA نے یہ اکٹھے کیے تھے, لیکن یہ بھی ڈکلیئر نہیں ہوئے.
نیب نے اس کی جو انکوائری ہے، کیس ہے، وہ کیا ہے، اس کو اگلے مرحلے کے لیے اپروو کیا ہے کہ اس کو کہا ہے، اس کا فیصلہ کیا ہے اس کو انکوائری میں بدلنے کا. تو یہ بہت اہم ہے. جب آپ کو پتہ ہے ہونا چاہیے کہ نیب جب ایک انیشل جو تحقیقات مکمل کرنے کے بعد انکوائری کی سٹیج پر لے جاتا ہے معاملہ، تو اس میں یقیناً کوئی جان ہوتی ہے. تو عمران خان پر یہ آخری جو چندے میں خرد برد والا الزام اگر یہ ثابت ہو جاتا ہے، پھر تو اس کی رہی صحیح جو ساکھ ہے وہ بھی دھڑام سے گر جائے گی. سائفر میں آگے کیا ہونے جا رہا ہے اس پر ہم نظر رکھیں گے، آپ سے بات کریں گے. اور جو عمران خان کی وراثت کا معاملہ ہے، جانشینی کا، اس پر بھی ہم بات کریں گے کیونکہ اس میں بہت ساری چیزیں سامنے آنی ہیں. اگین بشرا بی بی کے معاملات جس تیزی سے سامنے آ رہے ہیں، اس حوالے سے بھی خبریں جو ہیں وہ آنے والے دنوں میں متوقع ہیں. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.